अल्हम्दुलिल्लाह, जितना भी परवरदिगार आलम का हम दिलो जान से शुक्र अदा करें कि उस रब ने हमें हमें ज़िंदा रखा। किस लिए? उस रात के लिए जो क़ल्ब है, जो दिल है, जो सेंटर है, जो कोर है, जो रूह है, जो स्पिरिट है माह मुबारक रमज़ान की। जी हाँ, हम कब से इंतज़ार कर रहे थे ना कि वो टाइम आ जाए जब हम अपनी डेस्टिनी को चेंज करें, खुद तकदीर अपनी लिखें। कितना इंतज़ार! कौन सी ऐसी नमाज़ है जिसमें हमने नहीं कहा वमा अदराक मा लैलतुल क़द्र, लैलतुल क़द्र या नाइट ऑफ क़द्र, नाइट ऑफ क़द्र जिसमें हमने खुद इंशाअल्लाह अपनी तकदीर को लिखना है, जिसको रब ने कहा। Can you believe it? The way Allah Tabaraka wa Ta'ala is introducing this particular night, अंदाज इतना अजीब है कि अल्लाह कहे वमा अदराक, अल्लाह कह रहा है। कौन जान सकता है? किसे पता कि इस रात में क्या ताकत है? ये रात कैसे जिंदगियों को बदल रहा है। ओह ओह ओह, हमारा रब कितना करीम है, कितना मेहरबान है। Oh, so easy to say my Rabb is Arhamur Rahimin, लेकिन अरहम सबसे ज्यादा रहम करने वाला, कितना ज्यादा we don't know, सबसे ज्यादा, लेकिन कितना रहम हमें कुछ नहीं पता। इतना मेहरबान, इतना मेहरबान, इतना मेहरबान। और आज हमने उस मेहरबानी को और ज्यादा एहसास करते हुए, जितना अपने रब को हम पहचानेंगे ना, जितना प्यार करेंगे ना, उतना ज्यादा आप अपनी तकदीर, अपनी डेस्टिनी बेहतरीन लिखोगे। ये बहुत ज्यादा जरूरी है। जितनी मोहब्बत ज्यादा होगी उतना अच्छा हम इंशाअल्लाह कनेक्ट होंगे अपने रब के साथ। देखिए ना, इमाम बाकर अलैहिस्सलाम ने कितना खूब फरमाया कि अद्दीनो हुवल हुब वल हुब्बु हुवद्दीन हलिद्दीन इल्लल हुब। Look at the beautiful saying of our fifth Imam, that deen, a religion, अद्दीनो हुवल हुब, दीन मोहब्बत का नाम है, मोहब्बत दीन का नाम है। क्या दीन को मोहब्बत के अलावा कुछ और कहा जा सकता है? ये इश्क की रात है, ये दिल वालों की रात है, दिल पे हमने काम करना है। हम कैसे शेप करेंगे, कैसे बेहतर करेंगे अपनी तकदीर को? साल भर का रिस्क, बेहतरीन रिस्क हम कैसे हासिल करेंगे? शुरू होता है नंबर 1, पहला पॉइंट शुक्र से। शुक्र आती है मारिफत से, ठीक है? So this is the night of gratitude. Can you believe it that we are fasting out of showing, expressing our love and our gratitude towards Allah Tabaraka wa Ta'ala for what? In this particular month of Ramadan, for having revelation, the wahy of Allah Tabaraka wa Ta'ala, the book of Allah Tabaraka wa Ta'ala. अल्लाह से हम कह रहे हैं, परवरदिगार तेरा शुक्र है, तूने हमें वही इलाही, नुज़ूल कुरान, हमें इतना प्यारा तोहफा दिया। So we are so much thankful. Therefore we are fasting for approximately 30 days या 29 days. सही है? तो ये शुक्र है, शुक्र शुक्र शुक्र। शुक्र कब आएगा? जब हम इंशाअल्लाह, इसलिए आज रात आप लोगों ने 1-2 रकत नमाज शुक्र, इसलिए हमेशा even you can pray your, by the way, your mustahab recommended namaz in moving a position, like ज़रूरी नहीं है कि आप क़िबले की तरफ खड़े हो। मुस्तहब नमाज है, if you don't have enough time, so आप जैसे किचन में काम कर रही हो, सहरी बना रही हो, आप मुस्तहब नमाज पढ़ सकते हो, ठीक है ना? वुज़ू किया, अल्लाहु अकबर, फिर बेशक आपका रुख पलट जाए, कोई बात नहीं। रुकू के लिए आपने ऐसे कर लिया, सुजूद के लिए ऐसे कर लिया, दैट्स इट,
آرام سے آپ جو ہے وہ ایسی نمازیں پڑھ سکتے ہو. میرا گھر بالکل بی بی معصومہ قم سیدہ معصومہ سلام اللہ علیہا سے 4-5 منٹ کے فاصلے پر ہے، اور ہم لوگ نماز پڑھتے ہوئے جاتے ہیں، مستحب نماز پڑھتے ہوئے واپس آتے ہیں، راستے میں نماز پڑھتے ہیں. میرے ساتھ بڑے بڑے مراجع علماء ہم سب مل کے جاتے ہیں، تو نماز اکثر آپ علماء کو دیکھیں وہ نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو ایک شکر کی نماز انشاءاللہ نمبر 1 ہم نے پڑھنا ہے. نمبر 2 ہم نے اپنے امام عصر سے کنیکٹ ہونا ہے. یہ ضروری نہیں ہے جن کے ہاں اگر شب قدر ہو بھی چکی ہے ان کے لیے بھی اپنی تقدیر بدلنے کے لیے یہ راستے سال بھر ہم نے رکھنے ہیں کہ شکر. نمبر 2 جس کے ذریعے ہمیں یہ ساری برکتیں مل رہی، the medium, the واسطہ، the وسیلہ، الرابط بین المخلوق والخالق، ہم جیسے مخلوق اور خالق کے درمیان جس کو اللہ نے وہ چینل وہ واسطہ بنایا ہے وہ امام عصر ہے. اگر امام عصر نہ ہوتے تو ہمیں اتنی برکتیں نہ ملتی. تو امام کو نہ بھولیں، ٹھیک ہے. اور امام کے لیے ابھی سے آپ تحفے بھیجنا شروع کر دیں، سورہ قدر پڑھ کے، ایک سورہ یاسین پڑھ کے، 3 مرتبہ قل هو اللہ پڑھ کے، اور امام کے حضور کو احساس کریں. اب کرنا کیا ہے، کیسے ہماری تقدیر بدلتی ہے؟ تقدیر بدلنے کے لیے سب سے پہلے میں نے بتایا دل اور فکر پہ کام کرنا ہوتا ہے. دیکھیں میں نے بتایا یہ رات جو آ رہی ہے، یہ شب قدر جو ہے، یہ دل کو سب کچھ کرنا ہے. دل والوں کی رات ہے. دل میں آیات الہی کو ریسیو کرنا ہے. آیتیں نازل ہو رہی ہیں نا، لیکن اس کو کون کہاں اتریں گی؟ آیت اتریں گی آپ کے دل پر، ٹھیک ہے نا. ایک آیت آپ کو سمجھ میں آئے تو آپ اس کے ساتھ جو ہے وہ کنیکٹ ہوں گے. یہ جیسے بتایا یہ واقعی دل والوں کی آیت ہے. دیکھیے دل کے بارے میں دل کی اہمیت بتاتی ہوں تاکہ اس دل کو ہم نے پاک کرنا ہے. یہ دل کی طہارت، دل میں جگہ بنانی ہے اللہ کی محبت کے لیے، آیات الہی کے لیے. فرشتے آ رہے ہیں، فرشتے ہمیشہ ہمارے ارد گرد ہوتے ہیں. پتہ ہے 2 تو صرف ایک اینگل جو ہمیں بتایا جاتا ہے، we have 2 angels, otherwise یہ کم از کم 4-5 فرشتے آپ کے ساتھ ہمیشہ ہوتے ہیں، اور مومن کے ساتھ تو 10 سے زیادہ فرشتے ہمیشہ اس کے پاس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو ہمیشہ فرشتے جو ہے کہتے ہیں خاص طور پر ان راتوں میں خاص بہت پیارے فرشتوں کو اللہ بھیجتا ہے، اور وہ اپنے ونگز ہم سے ٹچ کرتے ہیں، اور ٹچ کر کے کہتے بار الہ اس کے گناہوں کو جھاڑ دے، گرا دے، اس کو دھو ڈال، اس کو پاک و طیب کر لے، اس میں اور اس کے رب کے درمیان جو رکاوٹیں جو آبسٹیکلز ہیں اس کو ہٹا دے. تو یہ فرشتوں کی رات ہے، خاص فرشتوں کی رات ہے. تو فرشتوں کے لیے بھی جگہ بنانی ہے، اور انشاءاللہ ہم نے ان سے کنیکٹ ہونا ہے.